बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं शहरियार खान। आप देख रहे हैं आन टीवी। और ख़वातीन और हज़रात, आज थोड़ा सा मामला मुख्तलिफ सा है जिस पर बात करने जा रहा हूं। ये बात है हमारे ईदैन पे जो ये होता है हमारे साथ के हर मरतबा कोई ना कोई एक इख्तलाफ सामने आता है। पहले मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपलजई थे, वो रोयत हलाल कमेटी के साथ उनका झगड़ा रहता था, उनका अपना चांद होता था, उसकी 100 शहादतें भी उनको मौसूल हो जाती थी और वो पेशावर के और बाजोड़ के और कुछ इलाकों के लोग उनके साथ ईद करते थे। एक मरतबा सरकारी तौर पर भी हुकूमत जो खैबर पख्तूनख्वा की थी उसने भी उनकी शहादत को तस्लीम किया और ईद एक रोज़ पहले की, जबकि हमारे पूरे मुल्क में ईद जो थी उससे अगले रोज़ मनाई गई। और फिर ये चांद भी नज़र आ गया था और वो चांद ने ये बात साबित की थी कि मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपलजई का वो फैसला गलत था। एक मरतबा ईद पे शहाबुद्दीन पोपलजई साहब को वो मालूम नहीं भेज दिया गया था या वो खुद चले गए थे, वो यहाँ पर मुल्क में मौजूद नहीं थे और जो उस मरतबा ईद हुई वो अमन के साथ हुई। और ये मसला खसूसन सिर्फ और सिर्फ या रमज़ान में पेश आता है हमें, या ज़िलहज का चांद हम जब देखते हैं उस वक्त ये हमें मसला दरपेश होता है। बाकी तमाम जो महीने होते हैं उनमें कोई भी किसी भी जो ये हैं उनको ये चांद नज़र नहीं आता, वो रोयत पे ही उस पर तकिया करते हैं और जो रोयत हलाल कमेटी जो है इसके ऊपर कहती है उसको माना जाता है। आज हम जो है इसको जब देखने के लिए बैठे कि ये रोयत हलाल क्या है, तो हिलाल तो हो गया चांद और रोयत का मानी है दीदार करना, नज़ारा करना। तो ये रोयत हिलाल का हुक्म कहाँ दिया गया, ये अगर हम देख लें तो जो हमारी अहादीस की बड़ी बड़ी जो किताबें हैं उनमें अगर आप देखें कि क्या हवाला दिया गया है। जामे तिर्मिज़ी में कहा जाता है कि चांद की रोयत की बुनियाद पर रोज़ा रखो और चांद की रोयत की बुनियाद पर इफ्तार करो, और जब चांद पोशीदा हो जाए तो महीने के 30 दिन पूरे कर लो। ये जामे तिर्मिज़ी जो मुतनाज़ा बिल्कुल नहीं है, इसके अंदर कोई भी ऐसी ज़ईफ़ हदीस मौजूद नहीं है और उस पर सबका इत्तफाक है। इसी तरह जो सही मुस्लिम है उसमें भी अल्फाज तकरीबन ऐसे ही हैं कि चांद की रोयत की बुनियाद पर रोज़ा रखो, चांद की रोयत की बुनियाद पर इफ्तार करो और जब चांद पोशीदा हो जाए तो अपनी गिनती पूरी करो, यानी 30 दिन जो है महीने के वो पूरे कर लिए जाएं। अब मुझे नहीं समझ आता कि इसके अंदर क्या अभाम है और क्यों इसको मानने से इनकारी हैं और कौन ज़्यादा से ज़्यादा। पहले ये एक मुफ्ती पोपलजई थे, अब हमारे पास वफाकी वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी हैं जो यहाँ पर बैठे हुए हैं। और जब ये कल ऐलान हुआ कि चांद नज़र नहीं आया और आज चांद नज़र आएगा, इसलिए जो है ज़िलहज जो है वो जुमेरात से शुरू होगा। इस पर फवाद चौधरी बरहम हो गए हैं और उनका कहना है कि जी चांद चूंकि इनको नहीं नज़र आया, पुरानी तकनीक से हमने नई तकनीक से देख लिया है। चांद आँख से देखने का कहा गया है, ये सामने नजर आता है। रोयत के मानी यही है उसका दीदार किया जाए और इस पर बहुत ज़्यादा आप डिबेट्स करा लें। ये जो साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारत है फवाद चौधरी साहब के पास, इसमें हम उस वक्त खुश होंगे जब फवाद चौधरी साहब ये बताएंगे कि पाकिस्तान ने कौन कौन सी नई इजादात कर ली हैं। आज पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होता है जिनकी जो साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में जो बहुत पीछे हैं। हमारी कोई भी इजाद सामने नहीं आती और आती है तो उस जो मौजूद होता है उसको उठाकर वो पहले ही किसी न किसी बड़े मुल्क वाले उसको उठा के यहाँ से ले जाते हैं। हमारे यहाँ चूंकि वो फैसिलिटीज़ नहीं है। जिस तरह अमेरिका में आप जाएं, आप तहकीक कर रहे हो, कोई आप बड़े रिसर्चर हैं, आप तहकीक कर रहे हो तो उसके लिए लाखों डॉलर्स जो हैं वो हुकूमत फराहम करती है। अगर आप ये सहूलत यहाँ पर अपने रिसर्चर्स को फराहम करें और टेक्नोलॉजी के मैदान में हम तरक्की करें, आप ऐसी कोई गाड़ी ईजाद करें जिसमें पेट्रोल बहुत कम चलता हो या ना लगता हो पेट्रोल, तो हम बहुत खुश होंगे आपसे फवाद चौधरी साहब, हम आपकी तारीफ करेंगे। लेकिन जहां आप ये वाले मसाइल पैदा कर रहे हैं जो पहले मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपलजई साहब के दरमियान और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के दरमियान थे, जिनको लोग कहा करते थे कि ये मसलकी ये लड़ाई है और इस मसलकी लड़ाई में
ایک طرف آپ کے پاس کہہ لیں اہل حدیث ہیں، دوسری جانب آپ کے پاس بریلوی عالم ہیں جو مفتی منیب الرحمان ہیں، اگر ان کا اختلاف مان لیں اس بات پر، لیکن اس بات پر تو سارے متفق ہیں کہ چاند دیکھنے کی شرط ہے اور رؤیت کی شرط رکھی گئی ہے۔ مفتی شہاب الدین پوپلزئی بھی اگر اس کے اوپر کوئی اختلاف کرتے تھے تو ان کا اختلاف یہ ہوتا تھا کہ ہمارے پاس 40 شہادتیں موجود ہیں، لوگوں نے چاند دیکھ لیا اور وہ عید اپنی کر لیتے تھے۔ گو کہ یہ غلط ہے کہ جب ریاست پاکستان میں قانون ایک ہے اور باقی کبھی رمضان کے علاوہ آپ کو کبھی کوئی تکلیف نہیں ہوئی کہ آپ چاند نکل کر دیکھیں اور اس پر اختلاف کریں، آپ کو ذی الحج کے علاوہ اس پر کبھی تکلیف نہیں ہوئی، آپ نے سعودی عرب کے ساتھ اگر کرنا ہے تو آپ اعلان کر دیں کہ آپ سعودی عرب کے ساتھ دیکھنا چاہتے ہیں، آپ سعودی عرب کے ساتھ مل کر عید کرنا چاہتے ہیں، آپ سعودی عرب کے ساتھ مل کر روزے رکھنا چاہتے ہیں، یہ اعلان آپ کر دیں۔ ہم اگر حکومت بھی ریاست بھی یہ فیصلہ کر لیتی ہے ہم اس کو مانیں گے کہ ریاست کا فیصلہ ہے، لیکن اگر ریاست نے رؤیت ہلال کمیٹی بنائی ہوئی ہے جو ایک سرکاری کمیٹی ہے اور وفاقی وزیر بھی اسی سرکار میں ہی شامل ہے تو ان کا اعتراض اس بات پر سمجھ نہیں آتا۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں ٹیکنالوجی، تو ٹیکنالوجی کا استعمال آپ باقی شعبوں میں کیوں نہیں لے کر آتے؟ آپ جو کہتے ہیں کہ ہمارے پی ٹی وی کو بڑا خسارہ ہو رہا ہے، آپ وہاں پر جا کر کیوں نہیں ان کو بھاشن دیتے کہ آپ اپنی ٹیکنالوجی جدید کریں اور اس کو نقصان سے باہر نکالیں؟ جو پاکستان کے جو بند ہوتے ادارے ہیں، پاکستان مشین ٹول فیکٹری ہے، پاکستان سٹیل ملز ہے، اس کو کیسے آپ اپنی ٹیکنالوجی کی بدولت ان کو بند ہونے سے بچا سکتے ہیں؟ جو الیکٹریسٹی کا ہمارا ایک ادارہ تھا HEC، وہ بند ہونے جا رہا ہے، آپ ہتار الیکٹریکل کمپلیکس جو ہے آپ اس کو کیسے بچا سکتے ہیں؟ یہ سارے پیکو کا ادارہ ہے، بند ہونے جا رہا ہے، آپ اس کو کیسے بچا سکتے ہیں؟ جدید سائنسی علوم کی بنیاد پر آپ کیسے کوئی جدید ریسرچ لا کر اپنے سائنسدانوں کو دنیا کے پہلے 100 بڑے سائنسدانوں میں لے کر آ سکتے ہیں؟ آپ اس کی جانب کیوں نہیں رخ کرتے؟ PCSIR کو آپ ایسا کیوں نہیں بناتے کہ وہ بہت دنیا کا نمبر 1 ادارہ بن جائے؟ آپ جو ہے یہ جو واٹر ریسرچ کا ادارہ، آپ اس کو کیوں نہیں جدید بناتے؟ آپ پاکستان میں کیوں ایسا ایک کوئی سائنسی مرکز نہیں قائم کرتے جہاں پر آپ اس بات کو جو ہے فروغ دیں کہ لوگ یہاں پر آئیں اور سائنسی علوم حاصل کریں اور پاکستانی ہوں وہ لوگ جو 100 بڑے لوگ جو 100 بڑے سائنسدانوں میں ان کے نام آئے؟ ایسا ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے۔ یہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی وزارت کے ماتحت ادارہ نہیں ہے، نہ ہی یہ وزارت مذہبی امور، اگر چلے وزارت مذہبی امور اس کو اگر دیکھتی بھی ہے، لیکن یہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اس کو اپنا کام کرنے دیجیے، آپ اپنا کام کیجیے۔ آپ نے ان کو رائے دینی تھی، دے دی، آپ نے اپنا ایک ممبر بٹھانا تھا اس میں، وہ بٹھا دیا۔ اب اس پر چاند پر اختلاف کر کے آپ دنیا میں اپنا مذاق کیوں بنوانا چاہتے ہیں کہ یہ وہ قوم ہے، مسلمان قوم، جو آپس میں چاند کے اختلافات پر حکومت اور حکومت کا ایک ادارہ ہی متفق نہیں ہو پاتا؟ اس کو خدا کے لیے مذاق نہ بنائیے۔ رؤیت کا اسلام میں کیا ہے یہ سامنے موجود ہے۔ کیا اگر وہاں پر اس زمانے میں نہ یہ فیسلٹیز تھیں تو چاند دیکھا جاتا تھا اور اس کا اہتمام کیا جاتا تھا کہ چاند دیکھا جائے، اور کہا گیا کہ اگر چاند نظر نہیں آتا تو بادل ہیں سامنے، آپ کو چاند کسی بنیاد پر نظر نہیں آ رہا تو پھر آپ 30 دن پورے کریں۔ اس میں اگر کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے اگر آپ کو کہیں پہ چاند نہیں نظر آ، لیکن اگر آپ 10:33 پہ آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ چاند نظر آئے گا، اس میں خدا کے لیے اس پر اختلاف نہ بنائیے۔ بار بار آپ کہتے ہیں کہ یہ اتنی پیدائش ہوگی اور اتنی پیدائش ہوگی، یہ سائنسی معاملات ہیں، سائنسی اعتبار سے اس کو دیکھا جائے تو ٹھیک ہوگا، لیکن جو رؤیت ہلال جو ایک کانسیپٹ ہے اسلام میں، اس کی تصحیح نہ کی جائے کہ یہ اسلامی نظام ہے۔ میری استدعا ہے حکومت وقت سے بھی کہ اس بات کا نوٹس لیں، اگر آپ نے رؤیت ہلال کو ختم کرنا ہے تو وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی کے ماتحت کوئی چاند دیکھنے کا ایک علیحدہ ادارہ بنا دیجئے جہاں پر چاند دیکھ کر اس کا ایک اسلامی کیلنڈر تیار ہو جائے، اس کو ختم کر دیں اور پھر آپ کر لیں۔ ورنہ اس طرح سے مذاق بنانا، اپنے ملک کا مذاق بنانا، یہ کسی طور مناسب نہیں ہوگا۔ خواتین و حضرات، آج کی اس بات کے ساتھ اتنا ہی، اجازت چاہوں گا، اللہ نے کے بعد۔